اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المعصومين المكرمين سيما بقية الله في الأرضين اللهم ظالما بلاهم وعادما عداهم وانصر من نسرهم واخذل من خذلهم والعن من غضبهم وعجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله الحكيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من مات ولم يعرف امام زمانه مات ميتة جاهلية. صدق رسول الله. واقعا بہت نہایت خوشی مقام ہے کہ دہلی جیسے جگہ پہ آپ جیسے پاک جوانوں نے پاک خاندان کے یاد منانے جا رہا ہے, اور یہ بھی توفیق نہیں ہوتے ہیں مگر پاک والوں کے, کیونکہ آپ لوگ پاک زندگی گزارنا چاہتے تھے, پاک خاندان میں آپ وجود میں آئے ہیں, تو پاک خاندان کا آپ کو یاد کرنے کا توفیق ملا ہے. تو یہ ایک حقیقت ہے جس کو ہم سمجھ کے چلنے کی ضرورت ہے, اور میرے لیے بھی باعث سے فخر ہے کہ آپ کے اس محفل میں شرکت ہو کر اپنی ذخیرے اقبا کو بنانے کا توفیق حاصل ہوا, اس کا میں بارگاہ الہی میں حمد و سپاس بجا لاتا ہوں. لیکن ساتھ میں آپ لوگوں سے بھی یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ واقعا جناب موجود الاسلام والمسلمین غیر شیخ جواد حبیبی نے جو دلی میں آپ لوگوں کے درمیان میں ایکٹیوٹیز جو فعالیت جو کام کر رہے ہیں اس کو نہایت اخلاص کے ساتھ عقیدہ مندی کے ساتھ آپ لوگ حاصل کریں, کہ اگر اس کو مضبوطی کے ساتھ آپ حاصل کریں تو آگے جا کر آپ اپنے ہدف عالیہ پر مقصد عالیہ پر پہنچ سکتے ہیں. ابھی میں ان کا نام نہیں جانتا ہوں, پھر بھی مستد صاحب جنہوں نے جو اپنے تقریر میں کچھ نکات کی طرف اشارہ کیا, میں بھی کشمکش میں تھا کہاں سے شروع کروں کیا سناؤں اس محفل میں, تو ان کی تقریر سے کچھ نکات میں نے دریافت بھی کیا. اس سے پہلے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میرے عزیز آپ لوگ بچے ہیں, اسٹوڈینٹس ہیں, اور ہمارے علاقے کے کرگل جیسے مومنین کے علاقے سے آپ تعلق رکھتے ہیں, تو آپ لوگوں سے ہمارا توقع ہے کہ آپ ہمارے امید آئندہ ہے, ہمارے دینی اعتبار سے, ہمارے کلچر کے اعتبار سے, ہمارے فرہنگ کے اعتبار سے, ہمارے اقتصاد کے اعتبار سے, ہمارے تمام جوانے کے اعتبار سے آپ لوگ کل ہمارے ترجمانی کرے گا, اور اللہ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں اور بیوی دو عالم کا واسطہ قرار دے کر انشاءاللہ آپ لوگ بھی اپنی تعلیمی معیار کو
بحسن الوجه حاصل کر کے اپنی معاشرے میں اپنی قوم کے درمیان جا کر خدا اور رسول کے راستے پر چل کر ان کے اہداف کو روشن کرنے کا آپ لوگوں کو توفیق عطا فرمائے. آمین. تو ساتھ میں یہ ہے کہ میں یہاں سے آغاز کرنا چاہتا ہوں کہ آج سب اسٹوڈنٹ کے لیے ضروری ہے مقصد آپ کا روشن ہونا چاہیے, ہدف. آپ لوگوں نے جب آپ کسی ٹرین کے ٹکٹ لینے کے لیے جاتے ہیں تو ٹرین والے سے جب آپ ٹکٹ مانگتے ہیں تو ٹرین والے کہتے ہیں مقصد کہاں ہے, مقصد کے بغیر آپ کو ٹکٹ نہیں ملتے. دیکھا پھر جب آپ مقصد بتائیں گے کہ مجھے جموں جانا ہے, مجھے بمبئی جانا ہے, کولکتہ جانا ہے, ہریانہ جانا ہے, یا بنارس جانا ہے, کہیں جانا ہے, تو اس مقصد کے اعتبار سے آپ کو ٹکٹ ملتا ہے. مقصد بولنے کے بغیر آپ کو ٹکٹ نہیں ملتا. تو یہ ایک لمحے فکریہ ہے. اسی طرح آپ کو بھی اپنے زندگی کے آغاز سے جب سے آپ لوگوں نے ہوش سنبھالا ہے تب سے آپ کو اپنے مقصد مشخص ہونا چاہیے, اپنا ہدف ابھی سے مقصد روشن ہونا چاہیے. اگر ابھی سے آپ کا مقصد روشن نہیں ہے تو آپ کو زندگی کا وہ ٹکٹ آپ کو نہیں ملے گا جو ایک باوقار با عزت سرملن جس اہداف کے لیے اللہ نے ہمیں بنائے ہیں اس ہدف کے لیے ہم کو ٹکٹ نہیں ملے گا جب تک ہم اپنے مقصد کو ابھی سے مشخص نہیں. تو اس مقصد کے لیے آپ پی ایچ ڈی کریں, ڈاکٹر بنیں, انجینئر بنیں, فلاسفر بنیں, پروفیسر بنے, کچھ بھی بنے, تو اس مقصد کے لیے آپ ایک بہترین کارآمد انسان بن سکتے ہیں. اگر مقصد مشخص نہیں ہے تو ہم در بدر اور زندگی میں ٹھوکریں کھاتے کھاتے, افسوس کھاتے کھاتے, یاس کی کلمہ پڑھتے پڑھتے, ناؤمیدی کی کلمہ پڑھتے پڑھتے ہم مر جائیں. اس لیے جن انسانوں کا ہمیشہ وہ لوگ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں جن کے لیے مقصد مشخص ہے, وہ انسان ہمیشہ مردہ ہوتے ہیں جن کے لیے کوئی مقصد نہیں ہے. تو اس لیے ہم اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلے ہمارے پاس اس وقت یہی قرآن کریم ہے اور اہل بیت عصمت الطہارہ, یہ مکتب اہل بیت. اس مکتب اہل بیت اور قرآن سے ہم اپنے مقصد کو اپنی جہد کو مشخص کرنا چاہیے, اور اس کے بغیر کوئی بھی ہمارا ہدف مشخص بھی نہیں کر سکتے. اگر کوئی کرے تو وہ بعد میں جا کے اس کو سراب نظر آئے گا تو اس وقت وہ پشیمانی کا ٹھوکر کھاتا رہے گا اور پشیمان ہوتے رہیں گے, اس سے کچھ فائدہ نہیں. تو اگر کوئی انسان آج کے دور میں کوئی جوان ہمارے یہاں پر جو یونیورسٹیوں میں, کالجوں میں اور سکولوں میں جو یہاں پڑھ رہے ہیں, تو آپ اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ اپنا ہدف مشخص کریں. تو اس ہدف جب تک نہیں ہے تو آپ حرکت میں نہیں آئیں گے. جب آپ کو ہدف مشخص ہے, مقصد مشخص ہے, تو آپ کو نیند نہیں آئیں گے. آپ نیند سے بھی مقابلہ کریں گے, بھوک سے بھی مقابلہ کریں گے, پیاس سے بھی مقابلہ کریں گے, اور نداری سے بھی آپ سہیں گے. سب چیز سے مقابلہ کر کے آپ اپنے مقصد کی طرف حرکت کریں گے. اگر آپ کو مقصد مشخص نہیں ہے, مقصد روٹی ہے, تو روٹی جس دن مل گیا اس وقت کھا کے آپ سو جائیں گے, جس دن نہیں ملا واویلا کر کے آپ سو جائیں گے. لہٰذا جب مقصد آپ کو ہے تو دونوں حالات میں آپ آگے بڑھ سکتے ہیں, پیاس کی حالت میں بھی آگے بڑھ سکتے ہیں, آپ کا پیاس بجھانے کی حالت میں بھی آپ آگے بڑھ سکتے ہیں. دونوں صورت میں آپ اپنے مقصد کی طرف حرکت میں آ سکتے. لہذا اس لیے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ہم پہلے آپ کو یہ مثال دیں گے, قرآن شریف کو آپ لے لیں. قرآن شریف کے لیے چار وجود ہیں, چار وجود ہیں قرآن کے لیے, چار وجود ہیں. اس چار وجود کو آپ پرکھائیں. ایک قرآن, قرآن کے وجود ہے, قرآن کا ایک وجود کتبی ہے, لکھت میں ہے.